ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد علی وسیم کا پولیس اسٹیشن تلمبہ کا سرپرائز وزٹ. رپورٹ کر رہے ہیں خانیوال سے بیورو چیف رانا ایڈی پرنس. جی ڈی پی او خانیوال محمد علی وسیم نے دوران وزٹ تھانہ کی زیر تعمیر نئی بلڈنگ کا تفصیلی معائنہ کیا. زیر حراست ملزمان کی فہرست اور حوالات کی صفائی اور دیگر سہولیات کا معائنہ بھی کیا. ڈی پی او نے فرنٹ ڈیسک پر آن لائن ریکارڈ اور رجسٹر ہائے تھانہ کی تکمیل کا بھی چیک کیا. تفصیل کے تفتیش کے عمل میں سستی برداشت نہیں اور چلان کو عدالتوں میں بر وقت سینٹ اپ کریں. سائلین کی طرف سے دی گئی یہ درخواست ہائی کو فوری یکسو کریں. ڈی پی او محمد علی وسیم تھانہ پر آنے والے سائلین کے ساتھ خوش اسلوبی سے پیش آیا جائے. ڈی پی او کی ایس ایچ او کو اسلحہ کی خبر گیری اور صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھنے کی ہدایت. کیمرامین ٹیم کے ساتھ رانا اے ڈی پرنس، جیو ایکسپریس نیوز، اڈا چھپ کلاں، خانیوال.